مكبر أري أمي مامي هولز بارا محابي قستون لما بس نعاها يقول لي يا بوت موتا ہے نا ہم دیکھا کیسے چھول کے گاتا ہے وہ بہت چالو رہے کیا بول رہا ہے اتنا بڑا بڑا میڈم کا ہوٹل کا سامنے تو بہت ہے نا نہیں یہ تو کل دکھ رہا ہے نا یہ بھی موٹا ہے اتنا موٹا نہیں ہوتا ہمارا اسے اور چھوٹا ہوتا ہے विवाह जलियो जलियो डटे के जलियो बैक बैक साइड का जलियो अच्छा खराब है अच्छा भी लिया है हमस्ता हमस्ता